وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نور الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين. سبحان الله. بندہ پروردگار امت احمد نبی دوست دار چار یارم کعبہ اولاد علی مذہب حنفی دار ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ولی صدیق اکس حسین کمال محمد فاروق ذل جاہ جلال محمد است عثمان ضیاء شمع جمال محمد است حیدر بہار باغ خصال محمد است صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. معزز سامعین محترم، میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں، اور یہ سٹیج مختلف علماء کرام مشائخ اعظام تحریک لبیک کے ذمہ داران، میرے قائد نے ہمیں ایک سبق پڑھایا. پہلے وقت لگ جاتا تھا کہ جناب فلاں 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 بن فلاں فلاں بن فلاں فلاں علامہ فلاں فہامہ. ہمارے قائد نے ہمیں ایک سبق پڑھایا، وہ سبق یہ تھا کہ ہم کتے پاک رسول ہمارا چھوٹا سا تعارف ہے، دو لفظی تعارف ہے. اب کوئی بھی ہمارا کارکن ہو، یا عالم دین ہو، یا قائد ہو، یا لیڈر ہو، یا جناب جو بھی ہو، ہم سب کتے پاک رسول. اور ہم شور کیوں مچا رہے ہیں کہ ناموں سے رسالت گلشن اندر کوئی سور پھیرا نہ پا. ہماری زندگیوں کا مقصد وہ بتا گئے ہیں اور وہ دے گئے ہیں ہمیں راہ، ہمارے لیے کوئی دوسری راہ نہیں ہے. علامہ اقبال نے آج کیونکہ حضرت کی یاد میں یہ پروگرام رکھا گیا ہے، تو آپ کے حوالے سے چند باتیں. علامہ اقبال کہتا ہے کہ مرد خدا کا عمل عشق سے صاحب فروغ، عشق ہے اصل حیات، موت ہے اس پر حرام. تم دو سبق سیر ہے گرچہ زمانے کی رو، اقبال کہتا ہے بڑی تیز ہے زمانے کی رو. اقبال کہتا ہے میں نے بڑے بڑے جبہ و دستار کو وقت کے یزیدوں کے دربار میں دیکھا، بڑی تیز ہے زمانے کی روح. بڑے بٹ جاتے ہیں، کوئی اس دربار میں، کوئی آگے کوئی آگے، کوئی حق بات کہتے کہتے ادھر سے لڑک جاتا ہے، کوئی ادھر پھسل جاتا ہے. اقبال کہتا ہے تم دو سبق سیر ہے گرچہ زمانے کی روح، عشق خود ایک سیل ہے اور سیل کو لیتا ہے تھام. اقبال کہتا ہے عشق جو ہے نا وہ ایک سیلاب ہے اور آنے والے ہر سیلاب کو تھام بھی لیتا ہے. ہاں، وہ اگرچہ سیکولرزم کی ہوا لگے اور لوگ کہنے لگے کہ اب پاکستان کی نوجوان نسل تباہ ہو گئی ہے، ان کا کوئی مستقبل نہیں، تو وہ پھر کھڑے ہو کر ایک ممبر پر درویش سر کو ناو پڑھانے والا وہ ایک ویل چیئر پر آ جاتا ہے باہر قوم کو، کہتا ہے تم کہتے ہو میری قوم خراب ہو گئی ہے، یہ امت خراب ہو گئی ہے. کہتا ہے نہیں، یہ پاکا کشت جو موت سے ڈرتا نہیں ذرا، روح محمد اس کے بدن سے نکال دو تم یہ چاہتے ہو. کہتا ہے میں ویل چیئر پر بیٹھ کر اس امت میں دوبارہ روح محمد ڈال دوں گا. پھر ہم نے دیکھی کہ وہ روح محمد کیسے ڈلی. پھر فیض آباد میں گولیوں کی اتنا ترہٹ تھی اور گولی تمیز نہیں کرتی کہ اس نے شاہ صاحب کے بدن میں گھسنا ہے، یا پیر صاحب کے، یا سیفی صاحب کے، یا جناب ریحان بھائی کے، یا کسی بھی عالم دین کے، یا کسی بھی بچے کے، بڑے کے، وہ عمر کا بھی تقاضا نہیں دیکھتی. لیکن وہاں بھی کھڑا ہو کر ایک بابا کہہ رہا تھا اور چلے ہو بچے لگ رہے ہو. Yeah, bye.
चेहरों से कपड़ा हटाइए और बाजुओं को फिजा में बुलंद कीजिए, अपने हाथों को लहरा कर नारे तकबीर, नारे रिसाला, नारे रिसाला, ताज तारे खत्मे नबूवत, ताज तारे खत्मे नबूवत, ताज तारे खत्मे नबूवत, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक लब्बैक لبيك يا رسول الله من سب نبيا من سب نبيا من سب نبيا خطيب باكستان علي تیرے جان سا علی تیرے جان سا علی تیرے پیروکار علی سبحان علی تیرا مشن جاری ہے علی تیرا مشن جاری ہے تیرا مشن جاری ہے کب تک سورج چاند رہے گا चांद रहेगा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله سبحان الله صدق الله مولانا العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نعمة الله اللہ جل مجدہ الکریم دی حمد و ثنا